نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، اور ہم سب کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اسلام کی ہر ایک تعلیم کو ہم اور آپ تک تمام مطلوبہ تفصیلات کے ساتھ اور تمام باریکیوں کے ساتھ جو عمل پیرا ہونے کے لیے ضروری تھی پہنچا دیا، ہم اور آپ کو سمجھا دیا، اور خود اس پہ عمل کر کے کروا کے ہمارے اور آپ کے سامنے عملی نمونہ پیش فرمایا ہے. حاضرین جمعہ، ہم اور آپ یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پہ رکھی گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پہ رکھی گئی. ان میں سے سب سے پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا: شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ کی گواہی دینا، یہ پہلی بنیاد ہے. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، نماز قائم کرنا دوسری بنیاد ہے. وَإِيْتَاءِ الزَّكَاةِ،
یہ زکوٰۃ ادا کرنا یہ تیسری بنیاد ہے، والحج چوتھی بنیاد حج ہے، وصوم رمضان اور پانچویں بنیاد روزہ ہے۔ ماہ رمضان میں ہم اور آپ کم سے کم تین ارکان تو ہمارے پاس اکٹھا رہتے ہیں، ایک تو کلمہ ہمارے ساتھ ہے، دوسری نماز ہمارے ساتھ ہے، اور تیسرا روزہ ہمارے اور آپ کے ساتھ ہے۔ حج کا اپنا ایک موسم ہے، اگر آدمی وقت سے پہلے سفر شروع کر لے تو ہو سکتا ہے رمضان میں بھی سفر حج ہو اس کا، اور اگر آدمی رمضان کے بعد شوال کے مہینے میں کرے، جو کہ اصل حج کے ایام ہیں، اصل حج کے مہینے ہیں شوال کے مہینے سے، تو پھر حج الگ موقع پہ آتا ہے۔ جہاں تک تیسرا رکن زکوٰۃ ہے، زکوٰۃ سے متعلق ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک بات بہت عام ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد اپنی زکوٰۃ رمضان ہی میں نکالتی ہے، ہم زکوٰۃ ماہ رمضان ہی میں نکالتے ہیں، حالانکہ ہمیں یہ بات پہلے سے ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ زکوٰۃ کا ماہ رمضان سے کوئی تعلق نہیں، زکوٰۃ کا حساب و کتاب رمضان سے نہیں جڑا ہے، زکوٰۃ کا حساب و کتاب آپ کے پاس مال جب آتا ہے، جب مال نصاب کو پہنچ جاتا ہے، اس نصاب کو پہنچے ہوئے مال پر جب ایک سال گزر جائے، وہ شوال میں بھی ہو سکتا ہے، وہ ذوالقعدہ میں بھی ہو سکتا ہے، وہ ذوالحجہ میں بھی ہو سکتا ہے، یا پھر نئے سال میں بھی، محرم، سفر، سال کے 12 مہینوں میں کبھی بھی ہو سکتا ہے۔ اسلامی شریعت کا ضابطہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس مال یا آپ کے پاس پیداوار، جن چیزوں میں زکوٰۃ اللہ نے فرض کی ہے، جب اس کا وقت آ جائے تب اس کی زکوٰۃ نکالی جانی چاہیے۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں عام طور پر زکوٰۃ کو ماہ رمضان سے جوڑ لیا گیا ہے، لوگ رمضان آتا ہے تو زکوٰۃ نکالتے ہیں اور رمضان کے بعد پھر اس کا خیال نہیں رکھتے ہیں۔ دیکھیے، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس سے ہمیں سہولت رہتی ہے، یاد رکھنے میں آسانی ہوتی ہے، آپ تجارت کر رہے ہیں ٹھیک ہے، آپ کے حساب و کتاب میں آسانی ہو، لیکن سونے کا حساب رکھنا کوئی مشکل کام تو ہے نہیں، آپ کی پیداوار، جب زمین کی پیداوار ہو تب زکوٰۃ نکالنی، اس کے لیے رمضان کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ جو زکوٰۃ کو رمضان سے لا کے جوڑ لیا جاتا ہے نا، اس کے بڑے نقصانات ہیں، اس کے بڑے مفاسد ہیں، ہمیں اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے۔ زکوٰۃ ایک ایسی چیز ہے کہ سال بھر فقراء، مساکین اور دیگر 8 جو مصارف ہیں، یعنی مکمل 8 جو مصارف ہیں، دیگر 6 فقیر اور مسکین سے ساتھ 6 مصرف، ان کو سال بھر ان کی ضرورتیں پوری ہوتی رہنی چاہیے، یہ اسلامی شریعت کا مقصد ہے۔ اسے لا کر اگر رمضان سے جوڑ لیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ آپ کے پاس ہوگی، بقیہ پھر بقیہ مہینوں میں آپ کے پاس زکوٰۃ ہوگی ہی نہیں۔ اس صورتحال کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ آپ مان لیں مال تجارت میں حساب کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ سال بسال حساب کر رہے ہیں، رمضان میں کر لیتے ہیں، ہو سکتا ہے، لیکن اس میں بھی اگر آپ اس کا حساب کریں کہ آپ نے دکان کب سے کھولی، وہاں سے ایک سال کا حساب رکھیں، یہ زیادہ بہتر شکل ہے۔ آج میرے مال میں زکوٰۃ واجب ہوئی، میں نے کچھ لوگوں کی مدد کر دی، کل آپ نے کی، پرسوں تیسرے نے کی، 2-4 دن بعد، ہفتہ 10 دن بعد کسی اور نے کی، سال بھر سماج کے غریب، محتاج، ضرورت مند اور دیگر جو 8 مصارف پورے ہیں، ان میں سے ہر ایک کی ضرورتیں برابر پوری ہوتی رہیں گی۔ یہ سب سے پہلی بات ہے جسے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اسی لیے آج کی اس خطبے کا آغاز میں زکوٰۃ کے مسائل پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں تو اسی مسئلے سے کر رہا ہوں کہ آج آپ کے سامنے یقیناً رمضان کے مہینے میں زکوٰۃ کے مسائل رکھے جا رہے ہیں، لیکن اس غلط فہمی میں کبھی نہ رہیں کہ زکوٰۃ بھی رمضان ہی میں نکالی جانی چاہیے۔ نہیں، جیسے ہی آپ کے مال پہ سال مکمل ہو، جیسے ہی آپ کی زمین سے پیداوار نکل کر آئے، آپ کو اس موقع پر زکوٰۃ دینی چاہیے۔ بلکہ اسلامی شریعت نے ہمیں ایک اور ادب بھی سکھایا، ایک اور ادب بھی اللہ تعالی نے سکھایا۔ اللہ نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ۔ کچھ کھیتیاں ایسی ہوتی ہیں جن میں زکوٰۃ نہیں ہے، کچھ کھیتیاں جن کو کچی ترکاری جیسے سبزیاں، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زکوٰۃ نہیں فرض کی ہے، اس پیداوار میں،
اناج میں اللہ نے زکات فرض کی، لیکن اگر یہ سبزیاں آپ اگاتے ہیں، اللہ نے کہا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، جس دن کٹائی ہوتی ہے اسی دن اللہ تعالیٰ کی راہ میں اس کا حق دے دیا کرو، مال کا حق، کھیتی کا حق اسی دن دے دیا کرو۔ حاضرین گرامی، اسلامی شریعت نے یہ جو زکات سال بسال رکھی ہے، یہ رمضان کا سال بسال نہیں، آپ کے اپنے مال پر جب سال گزر جاتا ہے تب اس کی زکات نکال کر دیں تاکہ لوگوں کی ضرورتیں پوری ہو سکیں۔ کتنے مفاسد ہیں، سارے غربا و مساکین بیچارے، رمضان کا مہینہ اللہ تعالیٰ سے قربت کا ہے، نزدیکی کا ہے، اللہ سے لو لگانے کا، اللہ سے مانگنے کا ہے، لیکن ان کو معلوم ہے کہ رمضان میں اگر گھومے پھریں گے نہیں، ضرورت مندوں کے ضرورتیں لے کر نہیں جائیں گے، سال بھر پریشان رہنا پڑے گا۔ اللہ سے مانگنے کے دنوں میں بھی بندوں کے دروازوں پہ حاضری لگائے رہتے ہیں۔ کتنے ایسے مدارس آپ جانتے ہیں، مدارس ہیں، کتنے ایسے جو ادارے ہیں جن کے علماء سفیر بن کر رمضان کے مہینے میں اپنے گھر بار سے دور روزے کی حالت میں، اور بسا اوقات اسی سفر کے چکر میں روزہ چھوڑ کر کہ ہم مسافر ہیں بعد میں قضا کر لیں گے، اپنی عبادتوں سے غافل ہو کر آپ کی زکات لینے کے چکر میں گھومتے رہتے ہیں۔ حاضرین گرامی، اسی لیے اس مسئلے پر ہم اور آپ کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلامی شریعت نے زکات کا جو سسٹم رکھا ہے اس سسٹم کو ہو بہو فالو کیجئے، اس میں بڑی مصلحتیں ہیں، بڑے فائدے ہیں، اور اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ضرورت مند کبھی بھی اپنی ضرورتوں کے وقت میں بے سہارا اپنے آپ کو نہیں پائے گا۔ کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ اپنی زکات نکال رہا ہوگا اور سماج کے ضرورت مندوں کی ضرورتیں اس سے پوری ہوتی چلی جائیں گی۔ یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے جسے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ دوسری بات، حاضرین گرامی، یہ زکات اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت، یہ زکات کی فرضیت اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہمیں ہمارے سماج میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ماحول عام کرنے کے لیے اس زکات کے جو مقاصد ہیں، اس زکات کے پیچھے جو حکمتیں، اس زکات کے جو فوائد ہیں جو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتائے گئے، ہمیں اپنے آپ کو یاد دلاتے رہنا چاہیے۔ اس لیے کہ یاد رکھیں، آدمی خرچ کرنے میں تنگی کرتا جائے گا، اس کا ہاتھ تنگ ہوتا جاتا ہے، تنگ ہوتا جاتا ہے، جتنا وہ کم خرچ کرتا ہے اتنا مال کی محبت اس کے دل میں بڑھتی جاتی ہے، اور مال کی محبت آدمی کے اندر جتنی بڑھتی جاتی ہے دنیا سے لگاؤ، دنیا کی محبت اس کے اندر بڑھتی جاتی ہے۔ اور جب انسان کے دل میں دنیا گھر کر جائے، انسان کے دل میں جب دنیا گھر کر جائے تو پھر اللہ کی محبت کمزور ہو جائے گی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کمزور ہو جائے گی، دین اسلام سے محبت کمزور ہو جائے گی، آخرت سے رشتہ آدمی کا کمزور ہو جائے گا۔ اس لیے آدمی کو وہ اسباب، وہ تعلیمات، وہ باتیں یاد کرتے رہنا چاہیے جن باتوں کو سن کر آدمی کے اندر ہمیشہ خرچ کرنے کا جذبہ امٹتا رہے، آدمی ہمیشہ خرچ کرنے پر آمادہ رہے۔ کتنا دیتا ہے، کیا دیتا ہے؟ صرف زکات دیتا ہے کہ صدقات و خیرات بھی دیتا ہے، اس کی کوئی پرواہ نہیں، لیکن بندہ دینے والا بن کر رہے، دیتا رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلی، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی اونچا ہاتھ نیچے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی دینے والا ہاتھ لینے والا ہاتھ سے بہتر ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کو ہمیشہ دنیا میں دینے والا بن کر رہنا چاہیے۔ یہ جو زکوٰۃ ہے اس کے ہماری اور آپ کی زندگی پہ بڑے اچھے اثرات ہوتے ہیں۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، چاہے وہ زکوٰۃ ہو یا زکوٰۃ کے علاوہ بھی ہو، اس کے میری اور آپ کی زندگی پہ بڑے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ خود لفظ زکوٰۃ میں وہ معنی ہے، یہ جو زکوٰۃ کا لفظ، اس لفظ کے اندر خود اللہ تعالیٰ نے وہ بات بتائی ہے کہ اس کے فائدے ہماری زندگی میں کیا۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ اس زکوٰۃ کے دو معنی آتے ہیں۔ زکوٰۃ کا ایک معنی ہوتا ہے بڑھوتری کا، اضافے کا، چیز میں اضافہ ہوتا رہنا، یہ زکوٰۃ کا ایک معنی ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ بندہ اللہ کی راہ میں زکوٰۃ دیتا ہے تو جتنا بندہ زکوٰۃ دیتا جاتا ہے اتنا ہی زیادہ بندے کا مال بڑھتا جاتا ہے، بندے کا مال اتنا ہی زیادہ بڑھتا جاتا ہے، جتنا آپ خرچ کرتے ہیں اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی معنی کو سمجھاتے ہوئے فرمایا ما نقصت صدقۃ من مال قط، صدقہ کسی مال میں کمی نہیں کرتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟
اہل علم نے کئی معنی بیان فرمائے. سب سے پہلا معنی تو اہل علم نے یہ بیان کیا کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں دیتا ہے تو اصل میں اللہ کو نہیں دیتا ہے، وہ قرض دیتا ہے. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں دیتا ہے اور یہ مال اصل میں اپنا مال بنا لیتا ہے، یہ مال اصل میں اپنا مال بنا لیتا ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یقول ابن آدم مالی، آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال میرا مال. وہل لک یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے ذرا بتا تو صحیح تیرا مال کیا ہے؟ یا تو وہ جو تُو نے کھایا اور ختم کر دیا، یا پہنا اور بوسیدہ کر کے چھوڑ گیا، یا پھر اللہ کی راہ میں دے کر تُو نے ذخیرہ کر لیا، یہی تو تیرا مال ہے. باقی سارا مال تو پیچھے چھوٹنے والا تیرا تھا، تیرے بعد کسی اور کا ہو جائے گا. تیرا جو حقیقی مال ہے جو تُو نے کھا لیا پہن لیا یا ذخیرہ کر لیا، یہی تیرا مال ہے. العلم نے لکھا کہ بندہ جتنا بھی خرچ کرتا ہے مال گھٹتا نہیں ہے، بلکہ اپنے حقیقی مال میں اپنے حقیقی حساب میں اضافہ کر رہا ہے. ایک مطلب یہ اہل علم نے بیان کیا. دوسرا مطلب اہل علم نے یہ بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مال میں برکت ہوتی ہے. جب بندہ زکاة نکالتا ہے، جب بندہ اللہ کی راہ میں زکاة کے بغیر بھی خرچ کرتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیتا ہے، تو مال بظاہر نمبر میں، کمیت میں، کوانٹیٹی میں کم ہو جاتا ہے، بظاہر گھٹتا نظر آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ باقی مال میں اتنی برکت، اتنا خیر، اتنا اضافہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنی برکت دیتا ہے، وہ کم مال ہو کر بھی زیادہ مال سے زیادہ ہمارے اور آپ کے حق میں مفید ہوتا ہے. یعنی یہ بڑھوتری معنوی اعتبار سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ برکت کے ذریعے مال میں اضافہ کرتا ہے. اور وہیں بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں، مال اللہ تبارک و تعالی حقیقت میں بڑھا کر دیتا ہے. مال اللہ تبارک و تعالی حقیقت میں بڑھاتا ہے. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان فیقول احدہما اللہم اعطی منفقا خلفا ویقول الآخر اللہم اعطی ممسکا تلفا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روزانہ بندے جب صبح کرتے ہیں تو دو فرشتے آتے ہیں، ان میں سے ایک یہ کہتا ہے اے اللہ تعالیٰ جو خرچ کر رہا ہے اسے دوسرے راستے سے تو دے دینا، جو مال تیری راہ میں خرچ کر رہا ہے مال اسے تو دوسرے راستے سے اسے دے دینا. اور جو روک کر رکھتا ہے، دوسرا فرشتہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ جو تیری راہ میں خرچ کیے بنا روک کر رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مال کو ضائع کر دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں بعض اہل علم نے لکھا کہ بندہ ایک ہاتھ سے دیتا ہے، ایک راستے میں دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی اور راستے، کسی اور ذریعے بندے کو وہ مال واپس لوٹا دیتا ہے. فرق یہ ہوتا ہے مال گھوم کر واپس آ گیا، لیکن آتے آتے اس نے آپ کے میرے حساب میں بہت کچھ لکھا دیا. اللہ تعالیٰ اس طرح مال بڑھا کر دیتا ہے. ایک اور مطلب، چوتھا مطلب بھی اہل علم نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کیسے زکاة مال میں اضافے کا سبب بنتا ہے. اہل علم نے کہا یہاں اضافے سے مراد صرف مال میں اضافہ نہیں، اجر و ثواب میں اضافہ ہے. وہ کیسے اجر و ثواب میں اضافہ ہے؟ قرآن مجید کی دو آیتیں، قرآن مجید کی ایک آیت اور ایک حدیث رسول آپ کو سناتا ہوں. اللہ نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبت انبتت سبع سنابل فی کل سنبلت مئت حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء. اللہ نے فرمایا جو لوگ خرچ کرتے ہیں ان کے مال کی مثال کیسی ہے؟ سنبلہ، ایک خوشہ اس نے لگایا، ایک دانہ اس نے لگایا، وہ دانہ ایک خوشہ بن گیا. فی کل سنبلت مئت حبہ، اللہ تبارک و تعالی نے کہا اس خوشے کے ہر اس میں، ہر خوشے میں، ہر ڈالی میں سو سو دانے اللہ تعالی نے رکھے ہیں. یوں سمجھئے اس طرح سات سو دانے ہو جاتے ہیں، سات سو دانے ہو جاتے ہیں. یعنی ایک دانہ لگانے کے بعد سات سو دانے نکلتے ہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ تعالیٰ جسے چاہے اس سے بھی بڑھا کر دیتا ہے. یعنی یوں سمجھئے کہ ہم اور آپ اللہ کی راہ میں اگر ایک روپیہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اگر ہمارے اس صدقے کو قبول کر لے، ہماری زکاة کو قبول کر لے، ہمارے اس عطیے کو قبول کر لے، ہماری اس خیرات کو قبول کر لے، ہمارے اس خرچ کرنے کو اللہ قبول کر لے، تو اللہ تعالیٰ
ایک کے بدلے میں 700 دے سکتا ہے اور 700 انہیں اللہ چاہے تو اس سے بڑھا کر بھی دیتا ہے. زکاة اس طرح میرے اور آپ کے اجر و ثواب میں بڑھوتری کا سبب بنتی. اور اللہ کے نبی نے حدیث میں بیان فرمایا کہ بندہ جب اللہ کی راہ میں ایک کھجور صدقہ کرتا ہے, ایک کھجور صدقہ کرتا ہے پاک مال حلال مال, تو اللہ تبارک و تعالی اپنے داہنے ہاتھ سے اسے لیتا ہے اور لینے کے بعد اللہ تعالی اس کو بڑھاتا جاتا ہے. وہ جو کھجور کا دانا معمولی سا دانا تھا اللہ تعالی اسے بڑھاتا جاتا ہے یہاں تک کہ روز قیامت بندہ جب اللہ تعالی کے پاس آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ایک پہاڑ کی شکل میں اسے واپس لوٹاتا ہے. اس کھجور کو اللہ تعالی ایک پہاڑ بنا کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالی کے پاس بڑھوتری کا معیار ہے. حاضرین گرامی, زکات کا معنی اگر بڑھوتری کا ہے تو اس قسم کے سارے اضافے, اس قسم کی بڑھوتری میرے اور آپ کی زندگی میں دیکھنے کو ملے گی. اور زکات کا دوسرا معنی ہے پاکی کا, صفائی کا, تطہیر کا. یہ مال, یہ زکات ہم اور آپ کو پاک کرتا ہے, ہمارے اور آپ کے مال کو پاک کرتا ہے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی, اس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی بات ہم اور آپ کو بتائی کہ یہ مال پاکیزگی کا ذریعہ ہے. یہ صدقہ, یہ زکات پاکیزگی کا ذریعہ. یہ پاکیزگی کیسے ملتی ہے؟ اہل علم نے لکھا پہلی پاکی تو یہ ہوتی ہے کہ یہ مال یعنی آپ کی میری زکات ہمارے باقی مال کو پاک کر دیتی ہے. کیسے؟ شارحین نے لکھا کہ بندہ پوری کوشش کرتا ہے حلال کماؤں گا, جھوٹ نہیں بولوں گا, دھوکہ نہیں دوں گا. پوری کوشش کے باوجود ہو سکتا ہے کبھی لا علمی میں, کبھی کسی غفلت کی وجہ سے کوئی پیسہ, کوئی مال, کوئی چیز لا علمی میں ناحق ہماری طرف آ گئی ہو. ہم نے تو ناحق کسی کا مال نہیں لیا, لیکن لا علمی میں کبھی غلطی سے ناحق ہمارے پاس مال آ گیا ہو. زکات جب ہم ادا کرتے نا تو یہ ہماری زکات ایسے تمام ناجائز طریقے سے آئے ہوئے مال سے ہمارے مال کو پاک کر دیتی ہے. ہمارا مال پوری طرح پاک ہو جاتا ہے. پھر ہم جو کھاتے, جو پہنتے, جس میں رہتے, جو اپنی اولاد کو کھلاتے اور جو ہم اپنے گھر بار میں استعمال کرتے, وہ مال بالکل پاک ہو جاتا ہے. یاد رکھنا اللہ کے بندو, رزق حلال پاکیزہ مال اور اچھا اور عمدہ نوالا, حلال اور محنت کی روزی روٹی, یہ اللہ کی بندگی کی راہ میں بڑے مددگار ہوا کرتے ہیں. وہی ناجائز لقمہ, حرام مال اگر انسان کے پیٹ میں جاتا ہے تو حرام مال سے اللہ تعالیٰ کی بندگی کی توفیق نہیں ملتی. بندہ اگر ناجائز لقمہ اپنے پیٹ میں اتارتا ہے, حرام طریقے سے کمایا ہوا لقمہ پیٹ میں جاتا ہے, تو یاد رکھنا آپ کا پیٹ بھرتا ہے لیکن اس سے جو خون بنے, جو جسم بنے یا جو طاقت میرے اور آپ کے جسم میں آئے, اس سے اللہ تعالیٰ بندگی کی توفیق نہیں عطا فرماتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ما نبت من سحت فالنار اولی بها, جو مال, جو جسم مال حرام سے پروان چڑھتا ہے وہ جسم پھر جہنم ہی کے لائق رہ جاتا ہے, وہ جسم پھر جنت میں نہیں جاتا. یا تو اللہ تعالیٰ پوری طرح اسے جہنم میں جلا کر پاک کر کے بھیجتا ہے, یا اللہ اپنی طرف سے بغیر جلائے پاک کر دے, معاف کر دے تو پھر جنت میں جا سکتا ہے, لیکن حرام لقمے سے پلا بڑا جسم جنت میں نہیں جاتا. بادشاہین نے لکھا کہ حرام مال سے جو جسم پروان چڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس جسم سے اللہ کی بندگی کرنے کی توفیق نہیں عطا کرتا ہے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے ہماری زندگی میں گناہوں سے بچنا مشکل کیوں ہو رہا ہے, ہمیں عبادتیں بوجھل کیوں محسوس ہوتی ہیں, ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کمی, کمزوری, کوتاہی کیوں آتی ہے, کئی حرام اور ناجائز لقمے کا کوئی حصہ تو ہماری زندگی میں نہیں آ رہا ہے. حاضرین گرامی, زکات کو اللہ نے یہ مقام عطا کیا کہ زکات کے ذریعے اللہ تعالی مال کو پاک کرتا ہے, پھر ہمارا لقمہ, ہمارا لباس, ہمارا رہن سہن اور ہمارے اور آپ کے بچوں پر, بیوی پر, گھر بار پر, خاندان پر, قبیلے پر, ہم جو بھی خرچ کرتے ہیں یہ مال ان کی اپنی بندگی میں معاون اور مددگار ہوتا ہے. یہ اس زکات کا بہت بڑا فائدہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے. اور اس مال کے پاکیزہ کرنے کا دوسرا مقام ہے کہ انسان کے دل کو مال کی بیجا محبت سے یہ زکات و صدقات پاک کر دیتے ہیں. میں نے خطبے کے آغاز ہی میں یہ بات کہی آپ کے سامنے کہ انسان کے دل میں مال کی محبت جتنی زیادہ آتی جائے گی, اللہ کی محبت, رسول اللہ کی محبت, دین اسلام کی محبت,
اہل ایمان مومنین کی محبت وہ محبتیں جو مجھ کو اور آپ کو جنتی بنا سکتی ہیں جنت کے قریب لے جا سکتی ہیں وہ محبتیں کمزور پڑ جاتی ہیں مال کی بیجا محبت میرے اور آپ کے لئے فتنہ بنتی ہے بالخصوص اللہ کے نبی نے فرمایا وَفِتْنَةُ تو امت المال میری امت کے لئے اللہ نے خاص طور پر جو فتنہ آزمائش کا جو ذریعہ رکھا ہے وہ مال ہے تو اس مال کے خرج کرنے سے اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے سینے کو ہمارے اور آپ کے دل کو پاک کر دیتا ہے مال کی محبت جب نکل جائے گی دنیا کی محبت کمزور پڑے گی اور جب مال کی اور دنیا کی محبت کمزور پڑے گی پھر اللہ کی محبت دل میں آئے گی رسول اللہ کی محبت دل میں آئے گی دین کی محبت دل میں آئے گی دین کے ایک ایک مسئلے سے ہم اور آپ کو محبت ہونے لگے گی حاضرین گرامی یہ زکوٰۃ کے فوائد میں سے یہ زکوٰۃ کے ثمرات میں سے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے متعلق اس کے مقابلے میں اگر کوئی آدمی زکوٰۃ نہ ادا کرے زکوٰۃ ادا نہ کرے یا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاں خرچ کرنا فرض اور ضروری ہو وہاں خرچ نہ کرے اللہ کے نبی نے صاف الفاظ میں یہ بات بیان فرمائی اللہ تعالیٰ اسی مال کو جہنم میں تپا کر بندے کو داغے گا قرآن میں اللہ نے فرمایا یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون وہ لوگ جن کے مال میں زکوٰۃ واجب ہے اور وہ زکوٰۃ نہیں ادا کرتے روز قیامت اگر وہ سونا اور چاندی ہے اسے آگ پہ تبایا جائے گا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کی پیشانی کو ان کے پہلوؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ باقاعدہ داغتا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہتا جائے گا فرشتے کہتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کہتا جائے گا دونوں باتیں ہو سکتی ہیں کہ یہ وہ مال ہے جو تم جمع کر کر کے رکھتے تھے آج اس کا مزہ چکھو دیکھو وہ مال تمہارے کیا کام آ رہا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا آدمی اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں کرتا ہے روز قیامت اللہ تعالیٰ اسے ایک اژدہے کی شکل دے کر آدمی کے گلے میں ڈال دے گا وہ ماں وہ اژدہا انسان کے جبڑوں کو پکڑ کر نوچے گا کھینچے گا اور ساتھ میں کہتا جائے گا انا مالک میں تیرا مال ہوں انا کنزک میں تیرا خزانہ ہوں جو تو جمع کر کر کے رکھتا تھا دیکھ آج میں تیرے کیا کام آ رہا ہوں حاضرین گرامی یاد رکھیں مال آدمی جمع کر کے رکھتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا ہے تو پھر یہ مال انسان کے لیے وبال بنتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانور بھی اگر ہیں جانوروں میں زکوٰۃ ہے لیکن زکوٰۃ جانوروں میں بھی نہیں نکالتا ہے اللہ تعالیٰ سارے جانوروں کو لائے گا انسان کو نیچے گرا دیا جائے گا اور وہی جانور اسے سینگ مارتے جائیں گے روندتے جائیں گے اپنے پیروں تلے جب ایک بار ختم ہو جائیں گے دوبارہ جانور ان کے پیچھے آتے جائیں گے اور روندتے چلے جائیں گے حاضرین گرامی اسلامی شریعت کی نظر میں مختصر الفاظ میں کہیں زکوٰۃ ادا کرنا بہت بڑی عبادت ہے اور اللہ کے پاس بہت بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے اور زکوٰۃ کا ادا نہ کرنا بہت بڑا وبال اور بہت بڑی مصیبت ہے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا بہت بڑی عبادت ہے مال روک کر رکھنا خود کے لیے اپنی دنیا اور آخرت کے لیے فتنہ پیدا کرنے والی بات ہے ہم اور آپ کو یہ باتیں یاد رکھنی چاہیے مختصر وقت میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے چاہتا ہوں کہ زکوٰۃ کس میں اور کب اور کتنی واجب ہوتی ہے مختصر آپ کے سامنے رکھ دوں یاد رکھیں اللہ نے تمام مال میں زکوٰۃ فرض نہیں کی اللہ تعالیٰ کے فیصلے اللہ تعالیٰ کی شریعت کی حکمتیں اللہ جانتا ہے ہر مالدار ہر پیسے میں ہر مال میں اللہ نے زکوٰۃ نہیں رکھی بنیادی طور پر چار قسم کے مال ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ رکھی چار قسم کی چیزیں جن میں ہم اور آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے اور اگر ہم یہ زکوٰۃ ان چار قسم کی چیزوں میں ادا کر لیں تو پھر باقی مال میں اللہ نے زکوٰۃ نہیں رکھی ہے سب سے پہلی چیز جانوروں میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ رکھی کون سے جانور وہ آدمی جو جانور پالتا ہے نسل پروری کے لیے یعنی جانوروں کی نسل بڑھتی جائے اور وہ جانوروں کو بیچتا جائے آج کل یہ بات کم ہوتی جا رہی ہے بڑے شہروں کے اندر تو ہوتی نہیں لیکن قریوں میں آپ جانتے ہیں یا شہر والے قریوں میں جا کر اپنے جانور پالتے ہیں تین قسم کے جانور ہیں اونٹ ہے گائے ہے بھیڑ بکریاں ہیں بھیڑ بکریاں اونٹ اور گائے ہیں پانچ اونٹ اگر ہیں تو زکوٰۃ ہے اور پانچ سے شروع ہو کر اس کی ایک خاص ترتیب ہے پانچ سے کم اگر اونٹ ہو تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے بکریوں میں بھیڑ بکریاں جیسی بھی ہوں
40 بکریاں کم سے کم ہونی چاہیے اور 40 سے شروع ہو کر 120 تک ایک بکری اللہ کے راہ میں زکوٰۃ میں دینی ہے. آپ اگر یہ بکریاں پال رہے ہیں نسل پروری کے لیے تو پھر اس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. گائے اگر ہے کم سے کم 30 گائے ہونی چاہیے, 30 سے کم اگر گائے آپ کے پاس ہیں تو زکوٰۃ نہیں, 30 سے اوپر اگر گائے پہنچتی ہیں اس میں زکوٰۃ. چونکہ ہمارے ہاں بھیڑ بکریاں پالنے کا زیادہ رواج نہیں ہے ہمارے اپنے افراد میں, اس لیے مزید تفصیلات میں نہیں رکھ رہا ہوں. بنیادی طور پر یہ تین قسم کے جانور ہیں, جانوروں میں ان تین ہی قسم کے جانوروں میں زکوٰۃ ہے راج قول کے مطابق, اس کے علاوہ کسی میں زکوٰۃ نہیں ہے. اس کے بعد پیداوار کی بات, زمین سے اگر آپ کے پاس کھیتی باڑی کی زمین, زمین کئی طرح سے ہو سکتی لیکن یہاں بات صرف کھیتی باڑی کی زمین کی, اور کھیتی باڑی کی زمین میں بھی جس زمین سے اناج اگتا ہو, اناج جو غذا بنتی ہے, چاول ہے, گیہوں ہے, راگی ہے, اس قسم کی چیزیں جو انسان کی غذا بنتی ہیں جس کو ہم اور آپ غلہ کہتے ہیں, جو غذا بنتی ہے انسان کی غذا بننے کے کام آتا ہے, کچی پیداوار نہیں, ٹماٹر پیاز پیاز آلو والی پیداوار نہیں, یہ جو کچی پیداوار ہوتی اس میں جس دن پیداوار ہوتی اس دن کچھ اللہ کی راہ میں دے دے کافی ہو جاتی. لیکن زکوٰۃ جس میں واجب ہے وہ کیا ہے, وہ غلہ اگر زمین سے نکل رہا ہے, وہ جو اناج کے طور پہ رکھ کر اسٹور کر کے ہم اور آپ کھا سکتے ہیں, ایسی پیداوار میں زکوٰۃ ہے. اور ایسی پیداوار میں زکوٰۃ کتنی ہے جو زمین سے پیداوار ہوتی ہے, جو زمین سے پیداوار ہوتی ہے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وسق سے کم اگر پیداوار ہے تو اس میں زکوٰۃ نہیں. یہ 5 وسق کتنے ہوتے ہیں آپ کو چھوٹا چھوٹا حساب رکھنا پڑے گا. ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے, ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے, اور اگر 5 وسق کر کے اگر کہیں تو 300 سا ہوتے ہیں, 300 سا ہوتے ہیں. اور ایک سا کی مقدار اگر آپ بات کریں تقریباً 2.5 کلو 2.75 کلو سے 3 کلو اناج اور غلہ جس قسم کا ہوتا ہے اس اعتبار سے, کھجور اگر ہو تو 2.5 کلو میں ہو جائے, اور اگر چاول بھرا جائے تو ممکن 2.75 یا 3 کلو تک چلا جائے. مختصر الفاظ میں یوں سمجھیے کہ یہ غلہ اگر اتنی پیداوار, اس سے کم پیداوار ہو رہی, مان لیجئے کہ کسی آدمی کے پاس پیداوار زیادہ نہیں ہوتی, برائے نام چھوٹی سی پیداوار, اس میں زکوٰۃ نہیں. جب 60 یہ 5 وسق کی مقدار کو اگر پہنچ جائے جو اناج اتنا پیدا ہو, تو اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ آپ دیکھیں اگر قدرتی ذرائع سے وہ سیراب ہوتی ہے, ندی کے کنارے ہیں آپ ندی کا پانی پھیر لیتے ہیں, پانی خود بخود آتا ہے اور پانی سے سیرابی ہو جاتی ہے, تو آپ کو 10% 10% اللہ کی راہ میں زکوٰۃ میں دینا پڑے گا. اور اگر آپ نے بور ویل لگایا ہے, آپ اپنی محنت سے موٹر لگا کے پانی دیتے ہیں, سینچائی آپ اپنی محنت سے کرتے ہیں, آپ اپنی محنت سے کر رہے ہیں, تو پھر ایسی صورت میں آپ کو 10ویں کے بجائے 20واں حصہ یعنی 5% اناج اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکوٰۃ میں دینا پڑے گا. یہ دوسری چیز ہے. تیسری چیز جس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے, سونا چاندی اور ایسے ہی نقد کوئی بھی پیسہ آپ کے پاس, روپیہ ہو, ڈالر ہو, ریال ہو, یا دنیا کی کوئی بھی کرنسی ہو, اس میں زکوٰۃ ہے. اس میں زکوٰۃ کا معیار کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے حدیث میں فرمایا 20 مثقال سونا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 اوقیہ کہا جو 200 درہم ہوتے ہیں. اور اگر گرام میں حساب اگر ہم کہنا چاہیں تو یہ حساب رکھیں سونے میں تقریباً 84 یا 85 گرام 84 یا 85 گرام کے قریب اگر آپ کے پاس سونا ہے وہ یا اس سے زیادہ ہے, پورے سونے میں سے زکوٰۃ نکالنی پڑے گی. اور دوسری چیز ہے چاندی, چاندی کے سلسلے میں حساب تقریباً 595 گرام آپ کے پاس ہو تو پھر آپ کو زکوٰۃ اس میں نکالنی پڑے گی, تقریباً 600 گرام آپ کہہ سکتے ہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, یہ مال اگر آپ کے پاس رہتا ہے, ایک سال اس پر گزرتا ہے, تو پورے مال میں سے 2.5% 2.5% اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکوٰۃ میں دینا. آپ کے پاس بینک بیلنس پیسہ ہے, آپ کے پاس پیسہ ہے تو اس پیسے کی بھی آپ کو زکوٰۃ اسی حساب سے نکالنی ہے. البتہ یہاں ایک مسئلہ,
چاندی کا اگر حساب کریں تقریباً 50,000 روپے میں زکاة واجب ہو جاتی ہے. سونے کا اگر حساب کریں تقریباً 4,00,000 روپے سے اوپر کا نصاب بیٹھتا ہے. کس کا اعتبار کریں گے؟ کئی علماء فقہا یہ کہتے ہیں کہ مسمسک مساکین کے حق میں جو سب سے بہتر ہے یعنی چاندی کو معیار مان کر 50,000 روپے سے اوپر آپ کے پاس پیسہ ہو تو آپ کو زکاة دے دینی چاہیے. لیکن واللہ اعلم زیادہ قریب تر بات یہ لگتی ہے کہ چاندی کی قیمت بہت گھٹ گئی ہے ورنہ بقیہ اصناف زکاة کی قیمت آج بھی قریب قریب ہے. اس لیے سونے کو معیار مان کے چلنا یعنی 84 یا 85 گرام کے برابر سونا آپ کے پاس یا اس کے برابر پیسہ آپ کے پاس ہو تبھی آپ پہ زکاة واجب ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکاة دینا آپ پر واجب ہوگا. جو مال ہے جو پیسہ ہے اس کا بھی 2.5% اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکاة دینی پڑے گی. حاضرین گرامی یہ تیسری صنف ہے جس میں زکاة دینی تھی. چوتھی صنف جس میں زکاة مجھ کو اور آپ کو دینی چاہیے وہ کیا ہے؟ وہ آپ کو یاد رکھنی چاہیے مال تجارت. آپ کا اپنا بزنس ہے تو بزنس پر آپ کو زکاة نکالنی ہے. اور وہ کیسے نکالنا ہے؟ بہت آسان ہے اس کا طریقہ. سال کا جب اختتام ہو آپ 3+1 مائنس کر لیں, تین چیزوں کو جمع کر لیں, ایک چیز کو گھٹا لیں, آپ کی زکاة کا حساب آسانی سے نکل آئے گا. کیا طریقہ ہے؟ سال ختم ہوا, ختم ہو رہا ہے, آپ اپنے کاروبار میں اپنا جو کچھ مال ہے اس کو حساب لگا لیں. آپ کے پاس سامان کتنا ہے, آپ کے کاروبار کی ویلیو کتنی, آپ کی دکان کی جو قیمت ہے جو سامان ہے وہ کیا ہے, کتنی ہے اس کی قیمت. ایک تو آپ کے پاس موجودہ سامان کی قیمت ایک. دوسری چیز سال بھر کمانے کے بعد جو خرچ ہو گیا وہ چھوڑ دیں, لیکن کمائے ہوئے مال میں سے اگر کچھ مال بچا ہوا ہے, کچھ پیسہ گھر میں رکھا ہے, بینک میں رکھا, کسی کے پاس, جو بھی آپ کے پاس پیسہ ہے وہ پیسہ ملا لیں. تیسری نمبر پر اگر آپ نے کسی کو کاروبار میں قرضہ دیا ہوا ہے وہ آپ کے پاس لوٹ کر آنے والا ہے پیسہ, اس پیسے کو بھی حساب کر, ان تین چیزوں کو ملا لیں. آپ کا جو کاروبار کا ابھی موجودہ سرمایہ ہے وہ, جو کمایا ہوا بچا ہوا پیسہ ہے وہ, اور تیسرے نمبر پہ جو آپ کے پاس کا پیسہ لوگوں کے پاس آنے والا ہے, مارکیٹ میں لین دین چلتا رہتا ہے جو آنے والا ہے اس کو جمع کر لیں. اور آپ کو بھی مارکیٹ میں دینا ہوگا, آپ ایک جگہ سے خریدتے ہیں دوسری جگہ دیتے ہیں, جو آپ کو مارکیٹ میں دینا ہے اس کو مائنس کر لیں, اس کو گھٹا لیں. اس گھٹانے کے بعد جو پیسہ جو حساب آپ کا رہتا ہے اس پورے مال کا 2.5% اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکاة میں نکالنا پڑے گا. یہ مال تجارت میں زکاة نکالنے کا سب سے آسان اور بہت ہی سیدھا طریقہ ہے. یہ زکاة نکالنے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی زکاة ان چار ہی چیزوں میں اللہ نے رکھی. اس سے ہٹ کر آپ کی اپنی عمارت ہے, آپ نے کرائے پہ دی ہے, عمارت پہ زکاة نہیں, اور کرائے کا حساب رکھ کے زکاة نکالنے کی ضرورت نہیں. آپ اگر پیسہ بچا کر رکھتے ہیں اس پیسے پہ زکاة ہوتی ہے, عمارت پر یا کرائے پر کوئی زکاة نہیں. زمین ہو, دکان ہو, مکان ہو, آپ کے اپنی جو ہے گاڑیاں سواریاں آپ کرائے پر چلاتے ہو, آپ کا اس میں جو ہے کوئی حساب نہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, اسلامی شریعت نے بڑے ہی منتخب مالوں میں زکاة رکھی ہے. یہ زکاة لینے نکالنے کی کوشش کر. رہی بات زکاة کس کو دی جانی چاہیے, زکاة کس کو دی جانی چاہیے, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 8 قسم کے لوگوں کا تذکرہ کر دیا. انہی 8 قسم کے لوگوں کو دینا چاہیے, ان کے علاوہ کسی اور کو دیں گے آپ کی زکاة قبول نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ کے پاس, آپ کی زکاة کا اعتبار نہیں ہوگا. کئی بار ایسا ہوتا ہے لوگ اپنی پسند سے اپنی مرضی سے کہیں بھی دے رہے ہیں, کوئی اپنے طور پہ طے کر لیتا ہے میں اس کو دے دوں گا میں اس کو دے دوں گا. نہیں, اسلامی شریعت نے طے کر دیا 8 جگہ, 8 کے علاوہ کہیں اور آپ کو نہیں دینا. وہ 8 جگہ کیا, گنتے جائیے. اللہ نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین, زکات فقراء اور مساکین کے لیے. فقیر وہ آدمی جس کے پاس کچھ نہیں ہے, اور مسکین وہ آدمی جس کے پاس ہے لیکن اس کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے. اور ضرورت سے مراد کون سی ضرورت, زندگی کی جو واجبی ضرورتیں لازمی ضرورتیں ان کی بات ہے, ورنہ آدمی کی اگر خواہشیں دیکھیں اس کے پاس لگزری گھر, لگزری کار, لگزری سب کچھ رہے پھر بھی آدمی کی ضرورتیں ختم نہیں ہوتی, اس کا اعتبار نہیں. جو زندگی کے لازمی ضروریات ہوتی ان کی ضرورت بھر اس کے پاس نہیں, کھانے کے لیے ضرورت بھر نہیں, پہننے کے لیے ضرورت بھر نہیں, علاج معالجے کے لیے ضرورت بھر نہیں, جو اس کی ضرورتیں
اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے برابر نہیں. پہلا فقیر ہے جسے زکات دی جا سکتی, دوسرا مسکین ہے جس کو زکات دی جا سکتی, والعاملین علیہا. تیسرے نمبر پر اگر کوئی زکات اکٹھا کر کے تقسیم کر رہے ہیں, کون؟ پرانے زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, خلافت اسلامیہ کے زمانے میں, اسلامی حکومت میں باقاعدہ کچھ لوگوں کو مقرر کیا جاتا تھا کہ جاؤ جا کے زکات اکٹھا کر کے لاؤ, اور لانے والوں کی اجرت اس میں سے دی جاتی تھی. والعاملین علیہا والمؤلفت قلوبهم. چوتھے نمبر پہ کہا کوئی ایسا آدمی ہے کہ جس کو پیسہ دے کر دل جوئی کی جائے, وہ آدمی متاثر ہو کر اسلام سے قریب ہو سکتا ہے تو اس کو دیا جائے. یاد رکھنا, پیسے دے کے مسلمان بنانا اسلامی شریعت کا کوئی طریقہ نہیں. لوگ غلط سمجھتے ہیں, اگر سمجھتے ہیں یعنی پیسے کی خاطر کوئی آدمی اسلام قبول کرے, اسلامی شریعت میں کوئی اچھی چیز نہیں. لڑکی کے لیے, مال کے لیے, عہدے کے لیے, شہرت کے لیے, اللہ تعالیٰ کو ایسے آدمی کے اسلام پسند نہیں. اسلام اللہ کے لیے قبول کرنا ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے بہت سارے لوگوں کے دل مال کے ذریعے مائل ہوتے ہیں. والمؤلفت قلوبهم, یہ اسلام نیا نیا قبول کیا ہے, اس کے اسلام پر ثابت قدم رہنے کے لیے مدد کی ضرورت ہے. ایسی صورت میں اس مال سے مدد کی جا سکتی ہے. یہ چوتھی جگہ ہے. وفر رقاب, وفر رقاب, غلام کو آزاد کرنا, غلاموں کو آزاد کرنا جب غلامی کا دور تھا. والغارمین, قرض دار ہے, قرض کی ادائیگی کی کوئی صورت نہیں, اس کے قرض کی ادائیگی کسی کی بھی زکات سے کی جا سکتی. وفی سبیل اللہ, اللہ تعالیٰ کی راہ میں یعنی جہاد میں خرچ کیا جائے. وابن السبیل, کوئی مسافر آدمی اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے محتاج ہو گیا, ضرورت مند ہو گیا, ایسے آدمی کو دی جا سکتی. آپ نوٹ کر لیں, یہی آٹھ مقامات ہیں, ان کے علاوہ کسی اور مقام پہ زکات دینا جائز نہیں. مسجدوں کو زکات دینا جائز نہیں, اور مدارس میں بھی یاد رکھیں مدارس کو بھی زکات کب دی جاتی ہے؟ اگر وہاں فقیر اور مسکین کے حکم میں آنے والے بچے پڑھتے ہوں, وہ بچے جو جن کے پاس کچھ نہیں, یا وہ بچے جن کے پاس ہے لیکن ضرورت بھر نہیں ہے, ایسے صورت میں فقیر اور مسکین ہوں تو دیا جاتا ہے. یا پھر بعض اہل علم نے کہا کہ اللہ نے وفی سبیل اللہ کا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کہا. فی سبیل اللہ سے ہر نیکی مراد نہیں, یا جہاد فی سبیل اللہ ہی مراد ہے, یہ صحیح بات ہے. البتہ جہاد تلواروں سے بھی ہوتا ہے, اور جہاد کئی مرتبہ علم سے بھی ہوتا ہے, علم سے بھی جہاد ہوتا ہے. یاد رکھیں ہر علم جہاد نہیں, لیکن علم سے جہاد ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مدارس اسلامیہ میں سے ایسے علاقے جہاں پر لوگوں کے دین و ایمان کی حفاظت کا ذریعہ یہی مدرسے ہوں, یہاں مدارس کے ذریعے وہی مقصد حاصل ہوتا ہو جو مقصد جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے, تو ایسے مدارس کو جہاد فی سبیل اللہ کے حکم میں دیا جا سکتا ہے. لوگ مسجدوں کے اماموں کی تنخواہ اس سے دینا چاہتے ہیں, درست نہیں. کتنے ایسے علاقے ہیں جہاں پر لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم اپنی زکات اکٹھا کر لیں گے اور امام اور خطیب کو زکات میں سے ہم صدقہ, ہم تنخواہ دیں گے. آپ اس پہ احسان نہیں کر رہے, زکات احسان ہے, زکات مدد ہے, اور امام کو آپ جو دے رہے ہیں اس کی اجرت دے رہے ہیں. اجرت آپ اپنے جائز پیسے, اپنے حلال پیسے, اپنے دوسرے اپنے پاکیزہ مال سے دیجئے. زکات جمع کر کے مسجد کے امام کی تنخواہ دینا درست نہیں. اللہ کے بندو, لوگ اب تو نوبت یہ آ گئی ہے, ہر کام صرف زکات میں کرنا چاہتے ہیں, ہر کام صرف زکات میں کرنا چاہتے ہیں. کوئی بھی کام ہو, لوگ سوال پوچھتے ہیں زکات اس میں لگ سکتی ہے کیا؟ نہیں, زکات انہی آٹھ مقامات پہ خرچ ہوگی. اللہ کے بندو, اس کے علاوہ کہیں اور نہیں دینا چاہیے. حاضرین گرامی, یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں زکات کے حوالے سے جو مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنی تھی. میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ زکات اور صدقات اور خیرات سے متعلق بہت ساری تفصیلات اور جزئیات ہیں, جن کی تفصیلات اور جزئیات ساری کی ساری آپ کے سامنے رکھی نہیں جا سکی, لیکن کم سے کم اس کی روشنی میں آپ کو ایک بات معلوم ہونی چاہیے. آپ اپنے اپنے طور پر اہل علم سے رابطہ کر کے پوچھ لیں کہ میرے پاس یہ مال ہے, میری یہ پوزیشن ہے, کیا مجھ پہ زکات ہے؟ اور اگر زکات ہے تو مجھے کتنی زکات نکالنی, اور نکالنے کے بعد مجھے کس جگہ پہ زکات خرچ دینی ہے؟ اس سلسلے میں اہل علم سے رابطہ کر کے پوچھ لیں. اور اگر اس کے علاوہ دیگر تفصیلات بھی آپ کے سامنے ہیں, جیسے کسی پر قرض بھی ہے, کسی کا پیسہ کہیں اٹکا ہوا پھنسا ہوا,
کئی ایک تفصیلات ہیں، ان تمام تفصیلات کے لیے اہل علم سے رابطہ ضرور کریں اور مسائل پوچھ کر اپنی زکات ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اور آخری بات جس پر میں اپنی گفتگو ختم کروں گا وہ یہ کہ بھائیو، زندگی میں خرچ کرنے والے بنو صرف زکات سے نہیں، صرف زکات سے نہیں۔ زکات تو ایک واجبی حق ہے، خرچ تو یہ ہے کہ جہاں آپ پہ واجب نہیں ہوتا وہاں آپ اپنی جیب سے نکال کر دینا سیکھیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں، کتنے یتیم ہیں، کتنی بیوائیں ہیں، کتنے ضرورت مند ہیں، کتنے لوگ بیچارے محنت مزدوری کر کے کھاتے تھے، آج بیماری کی وجہ سے یا درازی عمر کی وجہ سے وہ خود ضرورت مند ہو گئے۔ سماج میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے متعلقین میں ڈھونڈو، تلاش کر کے ایسے لوگوں کی مدد کرو، اور ساتھ میں آپ جو خرچ کرتے ہیں عام عطیہ جات، ان میں مدارس کو یاد رکھیں، ان میں آپ مساجد کا خیال رکھیں، زکات کے علاوہ جو مال ہوتا ہے اس میں لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے مالوں کو، ہمارے دیے ہوئے مالوں کو قبول فرمائے، اور باقی مال میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ زکات کے مسائل سمجھنے اور اسی کے مطابق زکات نکالنے، ادا کرنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ زکات کے خیرات اور برکات سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو مستفید فرمائے، اور زکات نہ دے کر جو سزائیں ہیں اللہ ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔